ادا اسان گوٹھ بگ محمد خیال میں آیا ہوں جو سکندر بھائی جائی چائے نے کھلا ہیں پر ان کی اسان کیڑا بھر جوڑا کڑی کی دے اے جے کے سے ہاں ان کے چھاپ جی ہوا ان میں جو تھن تھورا گھنا کارڑا جو جے کے جو ہی ہوندی ہن جو ہی ہاں اوے بس کارڑا جے کے اوے کان ان کرے اسان ان کے آئیور میکٹن کندا سی تے جی اساں انہاں کے آئیور میکٹن کے انہاں دے جراسی وغیرہ جے کے بہن وہ مری وجن لیکن سلا اوتے کرن سب ہاں آئیور میکٹن پہ کہوں اساں جے کے کو سو شپٹ کرنو ہے آئیور میکٹن دسو تو ان کے جو یا جراسی جے کے بہن اساں کے لگائیندا سی جی جو جراسی جے کے بہن وہ مری ویندا جو دات اسا تو اگے آئیور میکٹن سمجھ جو سن کو بدھے دا تے آئیور میکٹن جے کا ہے وہ سب کٹ کرنی ہے اسان میں جو نیڈل لگا وہ سب کٹ ہی ہے اسان کے دیکھو چمڑی سکے ان کے بعد میں سب کٹ ہی نکل گئے جاندے بعد میں ان کے آئیور میکٹن لگائی دا سی آئیور میکٹن جو طریقو دسو تے کڑے طریقے سے اسان لگے گا مری ویسے چاہے تو ہمیں بھلے بھلے یاد نہیں کرے ساگر کو ذکر ہے